اس پر بجلی اور مکمل طور پر قطع قرآنی بتشا قطع سلسلہ اس پر کوئی باسی کو برقرار بہت اس پہ سے بنیا وقت کے مارچ آتم ان شاء اللہ تمام بجلی صارف ہند کاندری گزارش ہے کہ ہتھ ریلی شرکت کری ہمو کامیاب کروں گی ہم چھوڑیں گے نہیں اپنی کاکو رکھے سنیے اس پہ وقت کی تشریف آئیں اور اس پہ تنسائیے آئنی حقو ان شاء اللہ تعالیٰ یار محبت دوسرا ملا کے نہ ہوئے اس پہ زبردستی گلی سی تو کھول تیری جوسی اور نوجوان کو رکھے سنی اس پہ سوشل میڈیا وسطہ تھا شاید گزارش کو سکی اس پر